PSL का सुल्तान पावर्ड बाय सनसिल्क प्रेजेंटेड बाय क्लेयर में आपको खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी होस्ट हैना सलमान। व्यूअर्स, पाकिस्तान सुपर लीग 10 में इस्लामाबाद यूनाइटेड ने पेशावर ज़ल्मी को 102 रन से शिकस्त दे दी है और इतना कांटेदार मैच जो था वो एक तरफा साबित हुआ। यूनाइटेड के 244 रन के हदफ के ताक़ुब में ज़ल्मी की टीम सिर्फ 151 रन बनाकर आउट हुई। मोहम्मद हारिस के अलावा कोई बल्लेबाज जमकर बैटिंग ना कर सका। वो 87 रन के आउट हुए। ज़ल्मी के 8 खिलाड़ी डबल फिगर में भी ना दाखिल हो सके। इस्लामाबाद की जानिब से इमाद वसीम ने 3 जबकि शादाब खान ने 2 विकेटें हासिल की। पहले बैटिंग करते हुए इस्लामाबाद ने साहबजादा फरहान की शानदार सेंचुरी की बदौलत 24 रन का पहाड़ खड़ा किया। साहबजादा फरहान ने 106 रन की शानदार इनिंग्स खेली और ये हुआ मैच। मगर ये जो मैच था, जो कांटेदार था, वो एक तरफा साबित हुआ। और कहाँ गलतियाँ हुई, पेशावर ज़ल्मी ने क्या खोया, क्या पाया और उनको कैसे ओवरकम करना चाहिए, तो हम ये सब पूछेंगे। हमारे स्टूडियोज़ में मौजूद हैं हमारे फॉर्मर चीफ सेलेक्टर हारून रशीद साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। आई थिंक पेशावर ज़ल्मी की तो बहुत मुश्किल वक्त नज़र आ रहा है मुझे। मैं अंडरस्टैंड कर सकता हूँ कि उनके साथ इश्यूज़ क्या हैं। एक तो ये है कि उनकी टीम जो है ना बहुत ही इनएक्सपीरियंस्ड है एज़ कम्पेयर टू अदर टीम्स। इनफैक्ट ठीक है उनके पास यंग प्लेयर्स होंगे, वो सारी अपनी जगह पे है, लेकिन वो प्लेयर्स ज़्यादा क्रिकेट खेले हुए नहीं हैं। जब आप क्रिकेट ज़्यादा खेले हुए नहीं होते तो आपको सिचुएशंस के मुताबिक एक्ट करना नहीं आता। अगर बॉलिंग में आपको मार भी पड़ जाए तो आप रिकवरी करते हैं, आप किसी तरीके से, वो एक्सपीरियंस के साथ आती है। और जितना भी मैंने देखा पेशावर ज़ल्मी के लिए सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये था, उनके सारे के सारे बॉलर्स जो थे वो ऐसे बॉलर्स थे कि जिनकी बहुत ज़्यादा T20 में क्रिकेट नहीं खेली हुई उन्होंने। टॉस जीत के आज इस्लामाबाद यूनाइटेड ने पहले बैटिंग करने का जो फैसला किया बिल्कुल ठीक फैसला था। फर्म पिच थी, उन्हें पता था कि हमें पहले ही 20 ओवर में जो एडवांटेज ले सकते हैं वो हम लेंगे। और जिस तरीके से आप देख रहे हैं 243 रन्स तो 5 विकेट्स के बहुत ही बड़ा टोटल था। और इसमें ख़ास तौर पर जो आगाज़ हुआ उसमें साहबजादा फरहान ने बहुत आउटस्टैंडिंग इनिंग खेली 106 रन की, और उसके साथ कॉलिन मनरो ने और उसके बाद सलमान अली आगा ने भी 30 रन से चिप इन किया। आप देखिए बॉलिंग की तरफ अगर हुसैन ने विकेट्स लिए भी हैं तो 39 रन कंसीड किए हैं। अलजारी जोसेफ ने भी विकेट्स लिए हैं, लेकिन उन्होंने 39 रन कंसीड किए 2 ओवर्स, और पूरे ओवर्स भी उन्होंने नहीं किए। दूसरी तरफ अगर आप पेशावर ज़ल्मी की बैटिंग को देखते हैं तो वो तो बिल्कुल ही क्रम्बल कर गई। फर्स्ट 5 ओवर में उनकी 4 विकेट्स गिर चुके थे और 141 पे वो आउट हुए। अगर आप हारिस की इनिंग को निकाल दें 87 रन की तो उनका ये स्कोर भी शायद ना पहुंचता। हुसैन तलत ने 13 रन किए, ओवन ने 10 रन किए। तो ये इतना कोई अच्छा परफॉर्मेंस तो मुझे पेशावर ज़ल्मी का नज़र नहीं आया। अब इशू जैसे कि हम आपको पता है ना, प्री मैच में भी हम यही जिक्र कर रहे थे कि प्रॉब्लम ये हो रही है कि उनको अपनी टीम की कॉम्बिनेशन बनाने में प्रॉब्लम होगी। लेकिन आज उन्होंने ओवन को नंबर 3 भेजा, यानी इसलिए कि पहला मैच वो हारे हुए थे तो उन्होंने एक्सपेरिमेंट्स करने थे कुछ ना कुछ। वेरएज़ आप देखें कि इस्लामाबाद यूनाइटेड ने अपना वही जो उनका बैटिंग ऑर्डर था उसके मुताबिक ही वो चले। उनके पास जितने भी प्लेयर्स हैं वो एक्सपीरियंस्ड हैं, उनका पास काफ़ी एक्सपोजर है T20 क्रिकेट का। कई तो ऐसे हैं जो इंटरनेशनल लेवल की क्रिकेट में T20 क्रिकेट बहुत खेल चुके हुए हैं, तो इसलिए एडवांटेज तो उनको था, एज इनको जा रहा था। लेकिन पेशावर ज़ल्मी जो इतने बड़े बड़े मार्जिन से मैचेस हारी है, उससे फ़र्क सिर्फ ये पड़ जाएगा कि वो बिल्कुल 2 मैच खेलने के बाद कोई भी मैच वो नहीं जीते हैं। और अगर नेट रन रेट उनका देखेंगे तो बहुत ज़्यादा डाउन हो गया है। सो नेक्स्ट 8 मैचेस में अगर उन्होंने वापस आना तो एटलीस्ट 5 to 6 मैचेस उनको अच्छे नेट रन के साथ जीतने पड़ेंगे, तब जाके वो कहीं ना कहीं टेबल पर नज़र आएंगे। लेकिन जिस किस्म की टीम मुझे नज़र आ रही है उसमें मुझे कोई बहुत ज़्यादा होप नहीं है कि ये वापस आएंगे, क्योंकि बाबर आजम ऑलरेडी डाउन है, उनकी जो फॉर्म नहीं आ रही, और T20 में वैसे ही उनके ऊपर प्रेशर ज़्यादा पड़ रहा है। और ख़ास तौर पर प्लेयर्स लाइक साहबजादा फरहान या इस तरह के 2-3 और पाकिस्तान के प्लेयर्स जो यंग प्लेयर्स आ रहे हैं, अगर वो इस तरह की बैटिंग कर गए तो आई थिंक उनको तो अपनी जगह बनानी भी मुश्किल हो जाएगी। अच्छा, बिल्कुल ऐसा ही है कि बैक टू बैक लॉसेस फॉर बाबर आजम इज़ अ ग्रेट बिकॉज थिंक टैंक बैठे हुए हैं और वो टीम में भी मतलब कि सही तरह परफॉर्म कर रहे हैं। और PSL इतना बड़ा पाकिस्तान का सबसे बड़ा इवेंट है तो उसमें परफॉर्म नहीं कर रहे। सो पीपल आर रियली बॉदर्ड अबाउट इट। नहीं, व्हाई नॉट। आई थिंक मेरे अपने नज़दीक बाबर आजम अगर T20 की डिमांड्स को पूरा नहीं करके और इस अगर टूर्नामेंट में वो अच्छे परफॉर्मेंस नहीं करते, और उनकी परफॉर्मेंस से सिर्फ ये नहीं कि वो रन्स करें, क्या उनकी परफॉर्मेंस से उनकी टीम जीतेगी या नहीं जीतेगी, ये एक बहुत बड़ा सवाल है, निशान है। क्योंकि देखिए T20 क्रिकेट में हमेशा आपको ऐसे प्लेयर्स चाहिए होते हैं जिनके परफॉर्मेंस से उनकी टीम
जीतने का ज़ामिन बने, उनकी परफॉर्मेंस जीत का ज़ामिन बने उस टीम की जिसके लिए वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं। आप देखें ना, आज साहिबजादा फरहान ने सेंचुरी की, उस सेंचुरी की बदौलत उनकी जो टीम है वो जीतने के काबिल हुई। सो एक ये बहुत बड़ा प्लस है। इसी तरह आप देखिए मनरो ने भी आगे जिस तरीके से बैटिंग की, उसकी उस बैटिंग से आपको नज़र आया कि उनमें इंटेंट था, उनको पता था कि हमने क्या करना है, बिकॉज दे हैड एक्सपीरियंस बिहाइंड देम, उनके पास बहुत बड़ा एक्सपीरियंस था। इसी तरह अगर आप उनकी बॉलिंग में भी देखते हैं तो आई थिंक उनकी बॉलिंग में भी एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है। अगर आप दोनों का मुवाजना करेंगे बॉलिंग का, तो जो नाम अगर आपको पेशावर ज़ल्मी की प्लेइंग 11 में नजर आएंगे वो बहुत कम खेले हुए प्लेयर्स हैं। इसी तरह अगर आप दूसरी तरफ देखेंगे तो वहाँ की बॉलिंग बहुत स्ट्रॉन्ग है, और जिसका आज आप देखेंगे वीक बॉलिंग की वजह से बहुत ज़बरदस्त इनिंग खेली है साहिबजादा फरहान ने, और उसने विकेट के चारों तरफ स्ट्रोक्स खेले। और एक चीज़ ज़रूर उन्होंने बताई है कि यहाँ भी जब शॉर्ट बॉल हुई है तो साहिबजादा फरहान को थोड़ा प्रॉब्लम हुआ है, लेकिन उसके बाद जो गेंद भी उनके रेंज में आई है वो उन्होंने बाउंड्री से बाहर ही फेरी है, फेंकी है, यहाँ वो छक्का लगाया या चौका लगाया। सो आई थिंक इतनी आउटस्टैंडिंग बैटिंग आपको बहुत कम T20 क्रिकेट में देखने को मिलती है जिस तरीके से आज साहिबजादा फरहान ने की, और उसके बाद उसके दूसरे साथियों ने चिप इन किया। आई थिंक इस इनिंग ने बुनियाद बनाई इस्लामाबाद क्रिकेट को फतह की तरफ लेके जाने की। सो मेरे अपने नज़दीक ये देखें 106 रन ओनली ऑन 52 बॉल्स, 203 रन का अगर स्ट्राइक रेट हो तो आई थिंक 5 छक्के और 13 छक्के, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की इनिंग खेली। अगर इसी तरह की ये 2-3 इनिंग 4 इनिंग्स और खेल गए तो मैं नहीं समझ सकता कि पाकिस्तानी सिलेक्टर इसको क्यों T20 की टीम में शामिल नहीं करेंगे। बिल्कुल सर, ऐसे ही, और उनकी 4th सेंचुरी है T20 इस साल की, तो इट्स अ गुड, ही इज इन फॉर्म, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन मैं आपको देखें ना, मैं हमेशा इस चीज़ पे फील करता हूँ, जब आप अच्छा कर रहे हो ना तो आपको अपनी गलतियों पे नज़र रखनी चाहिए। जब आप बुरा कर रहे होते हैं तो हर कोई आपको बुरा कह ही रहा होता है ना, लेकिन जब अच्छा करके कोई गलती करते हो उसके ऊपर आपको काम करना है। मुझे आज नज़र आया कि शॉर्ट बॉल के ऊपर अभी भी ये थोड़ा सा वीक है, क्योंकि उन्हें 2 शॉर्ट बॉल्स में इन्होंने उसको हुक करने की कोशिश की, वो हाफ पे गिरी हैं। सो इंटरनेशनल क्रिकेट में तो प्रॉब्ली वो कैच हो जाएंगे। सो लेकिन एनीवे हम इसको क्रेडिट इनसे नहीं लेना चाहिए, उसके ऊपर वर्क कर सकते हैं। इनके पास रेंज ऑफ स्ट्रोक्स है, चारों तरफ खेलते हैं। सो मेरे अपने नज़दीक इट्स गोइंग टू बी अ गुड एडिशन अगर ये इसी तरीके से मेंटेन करते रहे। बिल्कुल, इनको प्लेयर ऑफ द मैच भी मिला हुआ है, एंड वी कांग्रेचुलेट फ्रॉम आवर ऑल हार्टेड दैट ही डन रियली वेल। सर, आप बॉलिंग के ऊपर बात कर रहे थे, तो बॉलिंग, लेट्स टॉक अबाउट ज़ल्मीज़ फर्स्ट बॉलिंग। अली रज़ा है, सफ़ियान मुकीम है, अंडर 19 से आए हुए हैं, क्या थिंक टैंक उनको सिखा रहे होंगे? बिकॉज ऑब्वियसली जब टीम हार रही है तो कॉन्फिडेंस तो ऑलरेडी लूज हो गया है। देखिए, अब आप ये अली रज़ा और सफ़ियान मुकीम की बात कर रहे हैं ना, इसके बाद दूसरे भी तो प्लेयर्स देख लें, मोहम्मद अली भी हैं, यानी वो भी उन्होंने T20 में कोई बहुत ज़्यादा आउटस्टैंडिंग बॉलिंग नहीं की हुई। मोहम्मद अली ने फर्स्ट क्लास क्रिकेट में ज़्यादा आउट किए हुए हैं। T20 क्रिकेट के वो शायद मेरे अपने नज़दीक अभी उनको भी एक्सपीरियंस, इतना एक्सपोजर उनको नहीं मिला कि आप समझें कि वो आपका मेन बॉलर बन जाए। सो दूसरी तरफ अगर आप देखेंगे वो जोसेफ जो वेस्ट इंडियन है वो भी खेलते हैं, लेकिन उनकी भी अगर आप देखेंगे तो आज उन्होंने 2 विकेट्स तो लिए, लेकिन इन टर्म्स ऑफ गिविंग अवे रन्स वो अच्छे खासे रन्स आपको नज़र आए। सो ऑब्वियसली जब बाकी आपके 3 से 4 साथी अगर जो आपके वो पार्टनर्स हैं इन बॉलिंग यूनिट में, अगर वो डिलीवर ना करें तो आपका जो अच्छा बॉलर, एक्सपीरियंस बॉलर भी एक्सपोज हो जाता है। सो इसलिए पेशावर ज़ल्मी को अपनी बॉलिंग के ऊपर बहुत ज़्यादा काम करना पड़ेगा। प्लस उनकी बैटिंग भी थोड़ी ब्रिटल नज़र आती है मुझे, उसमें किसी किस्म का मुझे इम्पटस ऐसा नज़र नहीं आ रहा जैसे हमने इस्लामाबाद यूनाइटेड के उसमें देखा। उनके पास जो तमाम के तमाम जितने भी बैटर्स थे सारे के सारे पावर हाउस थे, चाहे वो आज़म हो, चाहे वो नीचे सलमान हो, अभी तो इमाद वसीम बाकी थे। सो they have a good package as far as बैटिंग इज कंसर्न। और अगर बॉलिंग में भी देखते हैं तो बॉलिंग में भी उनके पास पूरा पैकेज है। तो ये इस्लामाबाद यूनाइटेड इज़ अ टीम टू वॉच, बिकॉज ये टीम जो है वो टॉप 4 में जाने की पूरी अहलियत रखती है। इस्लामाबाद यूनाइटेड ने सर प्रेशर भी बहुत बिल्ड किया। आपने देखा होगा स्टार्टिंग में आके उन्होंने 2nd 3rd बॉल पर रेफरल लिया, फिर उसके बाद उसके अगले पे रेफरल लिया उन्होंने। दे वर पुटिंग अ लॉट ऑफ प्रेशर ऑन ज़ल्मी। नहीं, वो तो ऐसे ही होता है। देखें, आपने अगर 240 प्लस का हदफ बोर्ड पे लगाया हुआ है T20 में, अर्ली स्टेजेस में अगर आपको विकेट्स मिल जाएं और अगर फर्स्ट 6 ओवर में 2 से 3 विकेट्स अगर आप ले लें तो ऑटोमेटिकली एक ऐसी टीम जिसके पास नीचे बैटिंग में डेप्थ नहीं है वो तो प्रेशर में आएगी। आई थिंक उन्होंने, नसीम शाह ने आज बुरी बॉलिंग नहीं की, बहुत अच्छी बॉलिंग की उन्होंने, क्योंकि हम फील करते थे, मैं पहले ही इस चीज़ पर हम जिक्र कर रहे थे कि इनके पास ऐसे बॉलर्स हैं
جو وکٹس لینے کے قابل ہو. اگر آپ کے پاس T20 کی فارمیٹ میں ایسے بولرز ہیں جن میں وکٹ ٹیکنگ ایبلٹی ہے, وہ آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہوں گے. رنز ضرور دے دیں وہ, لیکن 2 سے 3 وکٹس اگر آپ کو لے دیتے ہیں تو وکٹس لینے سے ہی پریشر بیٹنگ سائڈ پہ پڑتا ہے. اور آج آئی تھنک نسیم شاہ نے بہت اچھی بالنگ اچھی کی, لیکن ان کی تھوڑی سی فیلڈنگ میں ہمیں ایشوز نظر آئے ہیں. تو دیکھیں اوور آل اٹ از ناٹ اونلی فیلڈنگ از این ایشو آف پاکستانز انٹائر کرکٹنگ فریٹرنیٹی. چاہے فرسٹ کلاس میں جائیں, چاہے آپ انٹرنیشنل کرکٹ میں جائیں, چاہے جہاں لیول پہ بھی جائیں گے, آپ کو پاکستان کی کرکٹ کا اگر یہ شعبہ امپروو نہیں ہوگا دین یو ول آلویز اسٹرگل ایٹ دی انٹرنیشنل لیول. کیونکہ آپ کے اگر بولرز, فاسٹ بولرز, آپ دنیا کے دوسرے فاسٹ بولر کو دیکھیں, وہ ایتھلیٹ ہیں, وہ ڈائیو مار کے بال کو روکنا, کیچز نہیں چھوڑتے, گراؤنڈ فیلڈنگ ان کی بہت زبردست ہوتی ہے. ہم بولرز کی بات نہیں کر رہے, ہمارے جو بیٹرز ہیں وہ بھی اچھے فیلڈرز نہیں ہیں. سو ہمیں اس شعبے میں تو بہت محنت کرنی ہے, اور جتنا بھی یہ وقت یہ فیلڈنگ میں گزاریں گے اتنا زیادہ یہ بہتر ہوں گے. اگر فیلڈنگ پریکٹس میں, فیلڈنگ سیشن میں اگر یہ 100% نہیں دے رہے دین اٹس اے پرابلم فار پاکستان ان فیوچر. بالکل سر, ویل سیڈ. اور پھر کہتے ہیں نا کہ اسلام آباد یونائٹیڈ نے پشاور زلمی کو شکست دے دی ہے. ہوم ورسز ہوم گراؤنڈ کی سیریز تھی, میچ تھا آج. چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں PSL سلطان. PSL کے سلطان میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. ویوز, ہمارے جو فینز ہیں, کرکٹ فینز, ان کا تانتا جو ہے وہ راولپنڈی اسٹیڈیم کے باہر تو لگا ہوا ہے, لیکن وہ بابر کی بیٹنگ سے ریئلی کتنا ڈس اپوائنٹڈ ہوئے ہیں اور مایوس بھی ہیں. اور اس کے برعکس اسلام آباد یونائٹیڈ کی شاندار پرفارمنس سے بہت خوش ہیں. ہماری رپورٹر عائشہ شعیب وہاں موجود, ان سے پوچھتے ہیں کیا صورتحال ہے. جی عائشہ. جی بالکل, PSL کا کانٹے دار مقابلہ آج راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں کھیلا گیا, جہاں پر اسلام آباد یونائٹیڈ اور پشاور زلمی آمنے سامنے رہے. اور اسلام آباد یونائٹیڈ چونکہ جیت چکا ہے, پشاور زلمی کے سپورٹرز کافی اداس, حیران اور پریشان بھی نظر آ رہے ہیں, کیونکہ آج بھی انہوں نے بابر سے بڑی امیدیں لگا رکھی تھی. یہاں پر میرے ساتھ اسلام آباد یونائٹیڈ کے فینس بھی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ پشاور زلمی کے فینس بھی ہیں, کیونکہ اسلام آباد یونائٹیڈ جیت چکا ہے. تو چاہوں گی پہلے اسلام آباد یونائٹیڈ کے فین سے بات کریں اور بعد میں پشاور زلمی والوں کی دکھ بھری داستان سنیں. کیا کہیں گے, کتنے آپ ایکسائٹیڈ ہیں, خوش ہیں, آج اسلام آباد یونائٹیڈ جیت گیا ہے؟ اسلام آباد یونائٹیڈ کے کافی دیر سے فین ہیں اور بہت اچھا لگا. صاحبزادہ فرحان نے بہت اچھی بیٹنگ کی, کولر منڈے نے اچھا ساتھ دیا. بالکل, صاحبزادہ فرحان نے نو ڈاؤٹ بہت اچھی بیٹنگ کی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ زلمی کے فینس بھی ہیں. چاہوں گی ان سے بات کروں, کیونکہ ہمیشہ کی طرح ہم دیکھتے ہیں بابر سے بڑی امیدیں ہوتی ہیں. کیا کہیں گے, آج بھی بابر سے امیدیں تھی, بابر آتے ساتھ آؤٹ ہو گئے ہیں, کیا کہیں گے, کتنے سیڈ ہیں؟ بابر ایک انٹرنیشنل پلیئر ہیں اور ان سے ہمیشہ امیدیں رہتی ہیں, اور کرکٹ میں اونچ اور نیچ آتی رہتی ہے, اور ہم امید کریں گے کہ انشاءاللہ پشاور اور بابر اعظم دونوں پرفارم کریں. بالکل, ہار اور جیت کھیل کا حصہ ہے, اور آج ہم نے دیکھا اسلام آباد یونائٹیڈ نے آتے ہی زبردست یہاں پر بیٹنگ کا مظاہرہ کیا, تو وہیں پر ان کی بالنگ لائن بھی بڑی تگڑی رہی, جس کی وجہ سے آج جیت نے ان کے قدم چومے اور آج اسلام آباد یونائٹیڈ ون کر گیا. تو اسلام آباد یونائٹیڈ کے فین خاصے پرجوش اور خوش بھی نظر آ رہے ہیں. تو وہیں پر زلمی کے فینس جو ہیں وہ ایک بار یہی پھر کہہ رہے ہیں کہ بابر سے انہیں امیدیں ہیں, اور انشاءاللہ بابر اور اس کے ساتھ ساتھ پشاور زلمی ضرور جیتے گا. جی, سچ اے پیشنیٹ کرکٹ لورز وی ہیو سین. اور جہاں پشاور زلمی کے فینس جو اداس بھی ہیں, وہاں ان کو یہ بھی امید ہے کہ وہ کم بیک کریں گے. جی سر. نہیں, کم بیک تو ڈیفینیٹلی کرنا چاہیے, کیوں نہیں کرنا چاہیے, لیکن جو حالات نظر آ رہے ہیں اس میں لگتا تو یہ ہے کہ بہت کم چانسز ہیں. کیونکہ میں جب دوسری ٹیموں کو دیکھتا ہوں تو وہ بہت اسٹرانگ یونٹ نظر آ رہی ہے. مجھے کراچی کنگز بہت اسٹرانگ نظر آ رہی ہے, مجھے کوئٹہ گلیڈیٹرز بہت اسٹرانگ نظر آ رہی ہے. میں ان ٹرمز آف ایکسپیرینس اور جو ان کا جو کمپوزیشن ہے ان کے اسکواڈس کی, اس کو سامنے رکھتے ہوئے میں یہ بات کر رہا ہوں. لاہور قلندرز مجھے بہت اسٹرانگ نظر آ رہی ہے ان ٹرمز آف ایکسپیرینس اینڈ جو بھی ان کا جو پلیئرز ہیں. سو بڑا مقابلہ تو کرنا ہوگا ان کو, پشاور کو, کیونکہ ہمت نہیں ہارنی چاہیے. اگر آپ سچویشن دیکھتے ہیں پوائنٹس ٹیبل کی, تو اس میں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ سیدھا اسلام آباد یونائٹیڈ نے دونوں میچز میں کامیابی حاصل کر کے 4 پوائنٹس حاصل کر لیے ہیں. قلندرز ایک میچ ہار گئی تھی, 2 میچوں میں سے وہ ان کے 2 پوائنٹس ہیں. کنگز نے ایک میچ جیت کے کامیابی حاصل کی ہوئی ہے, 2 پوائنٹس اس کے ہیں. ان ٹیموں کے پاس جو ہاری بھی نہیں ہے بہت بڑا ایڈوانٹیج ہے, کیونکہ یہ اگر جیتتے چلے جائیں گے تو بہت جلدی یہ اوپر چلے جائیں گے. گلیڈیٹرز کو اگر آپ دیکھتی ہیں تو 2 میچ میں سے ایک میچ اپنی غلطی سے ہارا. گلیڈیٹرز اچھی ٹیم ہے, انہوں نے کچھ غلطیاں کی جس کی وجہ سے وہ میچ ہارے, اور لاہور قلندرز کو انہوں نے اوپر آنے دیا. 2 پوائنٹس کے ساتھ وہ بھی کھڑے ہیں. سلطان نے بھی بڑا اچھا میچ کھیلا تھا, لیکن آئی تھنک کراچی کنگز شکست جو ہے ان سے
ان کی جیت کو شکست میں تبدیل کر دیا بڑی اچھا کھیل کے. ایک میچ ہارے ہیں, کوئی پوائنٹ نہیں ہے. اور زلمی کو آپ دیکھیں, زلمی کی صرف ایشو اب ہارنے کا ہی نہیں ہے. اگر آپ نیٹ رن ریٹ کی طرف جاتے ہیں اگر آپ, تو آپ نیچے دیکھیں کہ -4.5 ہے. تو نیکسٹ میچز جو جیتنے ہیں وہ بڑے بڑے مارجن کے ساتھ بھی جیتنے ہیں. اور اگر نیکسٹ 3 میچز میں سے یا 4 میچز جو ان کے ابھی ہیں, ڈیفینیٹلی ان کا میچ یونائٹیڈ سے ہو گیا, کلندر سے ان کا میچ جو ہے, یہ کنگز سے ان کا میچ ہونا ہے, گلیڈیٹرز سے یہ شاید ہارے ہوئے ہیں, کنگز کے ساتھ ان کا میچ ہے. سلطان وہ سارے کی ساری ٹیمیں بہت زیادہ اسٹرانگ ہیں, تو اس لیے پشاور زلمی کے لیے تو بہت اپ ہل ٹاسک ہے. تو آئی تھنک انضمام, مشتاق اور اکرم کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے کہ اس ٹیم کو کس طرح وہ لفٹ کریں گے. سر they were very worried, we can see the faces, it was really expressionless. بٹ میں آپ سے یہاں پوچھوں گی, اگر کوئی تبدیلی لانی ہو پشاور زلمی میں پلیئرز کے حوالے سے, بولنگ اٹیک کے حوالے سے, تو کیا تبدیلی؟ دیکھیے ان کے اسکواڈ میں ایز سچ کو اتنا مجھے وہ پلیئر نظر نہیں آ رہا ہے جو کسی کو ریپلیس کر سکے. سو میرے اپنے نزدیک وہ جو بھی پلیئر اپنی پلینگ 11 ریپلیس کریں گے وہ اسی کیلیبر کا ہوگا. سو یہاں تو آپ کے پاس کوئی بہت آؤٹ اسٹینڈنگ پلیئر جو ہے وہ باہر بیٹھا ہوا ہے اور وہ آگے کسی کو ریپلیس کر لے تو نہیں. آئی تھنک ابھی تک ان کا جو اونس ہے وہ صرف یہی ہے کہ بابر اور سائم ایوب اوپر سے ڈیلیور کریں اور اس کے بعد نیچے سے جتنے بھی پلیئرز ہیں وہ چپ ان کریں. اگر آپ دیکھتے ہیں نا, اب زیادہ ان کے پاس جو ہے وہ عبدالصمد آئے گا, لیکن عبدالصمد جو ہے اس نے تو ابھی تک کوئی اتنی زیادہ کرکٹ نہیں کھیلی ہوئی. اگین احمد دانیال, تھوڑا اس کا PSL کا ایکسپیرینس ہے بٹ ہی از ناٹ اے میچ ونر. ٹھیک ہے, اسی طرح اگر آپ نیچے جاتے ہیں عارف یعقوب, ہی از اے لیگ اسپنر, لیکن میرے اپنے نزدیک اس کا بھی کیا امپیکٹ ہو سکتا ہے. آج جارج لنڈے کو انہوں نے کھلایا تھا, حسین طلعت ابھی تک کوئی خاص نہیں وہ کام دکھا سکے. لیو کوڈ یہ بھی ایک پلیئر ہیں جو باہر سے آئے ہوئے ہیں. معاذ شفقت یہ ڈومیسٹک کا پلیئر ہے بٹ کوئی بہت زیادہ کرکٹ نہیں کھیلا ہوا. اس کے علاوہ میں پاکستانیوں کی اگر بات کروں تو آپ دیکھیں نا, محمد علی آپ کے سامنے, حارث نے آج پرفارم کیا, سفیان مقیم نے آج دیکھا اسٹرگل کیا, سائم ایوب وہاں موجود ہے. تو آپ 2-4 پلیئر سے زیادہ تو باہر کے کھلا ہی نہیں سکتے. سو آپ کو 7 پلیئرز تو لوکل کھلانے ہیں. ان 7 پلیئرز میں آپ کے پاس جو مٹیریل ہے وہ مور اور لیس ایک ہی جیسا ہے, سوائے اگر آپ اس کو اوپر کے ٹاپ 2 کو نکال دیں, بابر اعظم کو اور سائم ایوب کو, تو اس کے بعد تو ان کے پاس کوئی بہت زیادہ کچھ نہیں ہے. بہرحال آج یہ اوون کو اوپر لے کر آئے تھے نمبر 3 پہ, اس نے اسٹارٹ تو بڑا اچھا لیا, لیکن میں یہاں یہ ضرور کہوں گا کہ شاداب کی بہت آج انٹیلیجنٹ کیپٹنسی تھی. انہوں نے جب دیکھا کہ وہ تیز بال کو بڑا اچھا مار رہا ہے, اس نے فوراً بالنگ چینج کی اور اس کو عماد وسیم کو لے کر آ گئے, اور عماد وسیم نے ان کو آؤٹ کر دیا. 3 وکٹ حاصل کیے, 3 وکٹ نہیں, اس پلیئر کو آؤٹ کر دیا جو ایک تھریٹ لگ رہا تھا. سو یہ وہ چیزیں ہوتی ہیں جو آن دا اسپاٹ آپ کس طریقے سے اپنی ٹیم کو ہینڈل کرتے ہیں. اس کے بعد سب نے بہت اچھی بولنگ کی, سب نے وکٹس لیے. اگر آپ دیکھیں عماد وسیم نے بڑی اچھی بولنگ کر کے وکٹس لیے, اور اس کے ساتھ آپ شاداب نے بھی, حالانکہ تھوڑی سی مار کھائی ہے اس نے, لیکن اس کے بعد وکٹس لیے ہیں 2. سو ان کے فاسٹ بالر نسیم شاہ نے بڑی زبردست بولنگ کی, ڈوارشس نے بڑی زبردست بولنگ کی جو آسٹریلیا کے آل راؤنڈر ہیں. سو انہوں نے دیکھیں 2 چینج کیے, ٹیکٹیکل چینجز تھی. وہ ایک ینگ پلیئر کو لے کر آئے جس کا جو لیگ اسپنر ہے ان کے سر ایک بچہ تھا سعد رسول کے نام سے, سعد مسعود, وہ بڑا پرومسنگ مجھے نظر آ رہا ہے کہ وہ گڈ لیگ اسپنر وہ بن سکتا ہے ابھی, کیونکہ بالکل را ہے, 19 سال کا ہے, 19-20 سال کا, اس کی زیادہ اس کا ایکسپوجر ابھی نہیں ہے. لیکن مجھے اس میں جو لیگ بریک نظر آئی, اس کی گگلی مجھے جو نظر آئی, جو اس کو کنٹرول آئے گا وہ اچھا بولر ڈیولپ ہو سکتا ہے. تو آئی تھنک یہ ایک اچھا اضافہ ہے اسلام آباد یونائٹیڈ کی ٹیم میں. ینگ پلیئر ہے, محنت کرے گا, اوپر آئے گا. آج اس نے بولنگ میں تھوڑا امپریس کیا مجھے, کیونکہ بال میں تھوڑا پچ میں تھوڑی ہیلپ تھی اس کے لیے, اس کا لیگ بریک اچھا خاصا ٹرن ہو رہا تھا. سو اسلام آباد یونائٹیڈ پرابلی میں سمجھتا ہوں کہ ان کے پاس جو اسکواڈ ہے وہ بہت بیلنس, اور پہلی وکٹ بھی انہوں نے اپنی حاصل کی, آج حاصل کی. یس وائی ناٹ, بالکل, اینڈ اٹس اے گریٹ اچیومنٹ. سر آج کا جو میچ ہے وہ بھی ایک کانٹے دار ہونے والا ہے, کیونکہ ہے وہ کراچی کنگز اور لاہور قلندرز کے درمیان. ٹریڈیشنل رائیولری. بالکل, آئی تھنک اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے. مجھے اپنا زمانہ بھی یاد آ رہا ہے کہ کراچی اور لاہور کا ایسا میچ ہوتا تھا کہ آپ سمجھ لیں کہ بس ڈو اینڈ ڈائی سچویشن ہوتی تھی, کیونکہ اس زمانے میں ایکچولی فینس کی سپورٹ بھی بہت تھی. اگر کراچی لاہور کا جب میچ ہوتا تھا تو اچھے خاصے کراؤڈ جو ہے وہ اپنی ٹیم کو جو ہے وہ بیک کرنے آتا تھا. سو یہ بھی اگین لاہور قلندر کراچی کنگز
بڑا امپورٹنٹ میچ ہے, بڑا کانٹے دار میچ ہوگا, اور اچھی چیز یہ ہے کہ دونوں ٹیمیں بڑی ویل بیلنسڈ ہیں. سو آپ کسی کو نہیں کہہ سکتے کہ یہ ویک ہے یا یہ بڑی اسٹرانگ ہے. سو دونوں ٹیموں کو ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ زبردست کرکٹ دیکھنے کو ملے گی, اور فینس میرے اپنے نزدیک گراؤنڈ میں بھرے ہوئے ہونے چاہیے, کیونکہ میرے اپنے نزدیک جو اسٹار ویلیو جو ہے ان دونوں ٹیموں میں ہے, آپ کو نظر آئے گی جب آپ میدان میں جائیں گے اور آپ میچز کو دیکھیں. سر اگر ہم کراچی کنگ کا اسکواڈ دیکھتے ہیں تو وی ہیو ایون اے پاور ہاؤس, ایون اے گڈ بیٹرز, گڈ بولرز. سو واٹ ڈو یو تھنک اباؤٹ اٹ کہ یا اسی پلینگ 11 کے ساتھ آنا چاہیے کہ کوئی اسٹریٹجی چینج کریں؟ میرے اپنے نزدیک وہ بھی کوئی اتنا زیادہ پینک نہیں کریں گے. میچ جیتے ہوئے ہیں, بڑا اچھا میچ جیتے ہیں. ٹیم سیفرٹ جو ہے وہ زبردست قسم کی ان کو اوپننگ دیتے ہیں. ڈیوڈ وارنر جنہوں نے اپنا ریویو نہیں لیا, اگر وہ لے لیتے تو وہ ناٹ آؤٹ ہوتے. پھر جیمز ویسٹ آؤٹ اسٹینڈنگ سینچری اسکور کی ہے. سو ایک ان فارم شان مسعود, ٹھیک ہے وہ آؤٹ ہو گئے تھے لیکن آئی تھنک ہی ول اسٹل پلے. خورشید شاہ بھی کھیلیں گے اپنی, مجھے لگتا ہے کوئی خاص چینجز نہیں کریں گے. عرفات مناس آئی تھنک یہ بھی ایک اچھا اضافہ ہے, ینگ پلیئر ہیں. عرفان نیازی کو بھی یہ موقع دے رہے ہیں. عباس آفریدی اچھی بولنگ کرتے ہیں. حسن علی اینڈ ملنے دے آر گڈ پلیئرز. آپ دیکھیں پھر ان کے بعد فواد علی, انہوں نے یہ نیا لڑکا ڈالا ہوا ہے. لیکن ڈاس جو شاید مجھے لگتا ہے واپس جانے کی باتیں ہو رہی تھی ان کی. مامون امتیاز, اس کو میں اتنا نہیں جانتا. میر حمزہ ان کے پاس لیفٹ آرم اسپنر موجود ہیں. نبی بھی ان کے پاس موجود ہیں جو افغانستان سے بلانگ کرتے ہیں, گڈ آل راؤنڈر. عمیر بن یوسف اگین اے ویری گڈ ینگسٹر ان دا ویٹنگ. پھر ریاض اللہ, یہ بھی انڈر 19 کے بڑے اچھے پلیئر ہیں. کین ولیمسن جو میرا لگتا ہے یہاں نہیں ہوں گے. عامر جمال, زاہد محمود, یعنی اٹس اے گڈ اسکواڈ. اگر یہ ریپلیسمنٹ کے لیے بھی اگر کہیں جاتے ہیں تو ان کے پاس اتنے پلیئرز موجود ہیں کہ ان میں سے جس کو بھی وہ پک کریں گے ان کے پاس انف ایکسپیرینس ہوگا T20 کرکٹ کا. سو اٹس اے گڈ سائڈ. اور دوسری طرف اگر ہم دیکھتے ہیں لاہور قلندر, تو انہوں نے کل جیتنے کے بعد ان کا مورائل بہت ہائی ہوگا. آئی تھنک دے ول اسٹل گو ود دا سیم ٹیم. نعیم کا میں نہیں کہہ سکتا کہ اس کو ایک اور موقع دیں گے یا نہیں دیں گے. فخر زمان فارم میں واپس آ چکے ہیں. عبداللہ شفیق اندر پلیئر ہو از ان فارم. ڈیرل مچل بھی فارم میں ہے. سیم بلنگز نے تو بہت زبردست اننگ کھیل کے آئی تھنک 19 بالوں میں جو 50 رن کیے اس سے بڑا فرق پڑا. سکندر رضا بھی T20 کے امپیکٹ پلیئر ہیں. شاہین آفریدی نے بڑی اچھی کپتانی بھی کی, بولنگ بہت اچھی کی. اس کے بعد حارث رؤوف کو دیکھ لیں. جہانداد خان ہے. ایک آدھ کو اگر یہ چینج کرنا چاہے تو کر لے. ویزے ابھی پرابلی مجھے لگتا ہے اتنی فارم میں نہیں تھے, اس کو شاید نہ کھلائیں. لیکن آصف آفریدی بھی ان کے پاس بری بولنگ نہیں ہے. سو یہ بھی اگر آپ دیکھیں گے زمان خان بھی باہر بیٹھے ہوئے ہیں. سو مومن قمر ایک ینگ لڑکے ہیں جسے کہتے ہیں یہ بھی اچھا ہے. محمد عذاب کوئی لڑکے ہیں, یہ بھی لڑکا یہ بھی اچھا ہے کوئی. سو ان کے پاس رشاد حسین, ہاں وہ یہ بھی ہیں یہ. لیکن میرے اپنے نزدیک جو مجھے ان کی جو بیٹنگ کا پاور ہاؤس نظر آ رہا ہے ابھی فی الحال ان کی جگہ بنتی بھی اتنی مجھے نظر نہیں آ رہی. لیکن اگین اگر آپ 11 کے بعد اگر آپ دیکھتے ہیں نا کہ آپ کے اسکواڈ میں کیا ایسے پلیئر موجود ہیں جو اگر 11 کے اچھے پلیئر کو ریپلیس کر سکیں. سو کراچی کنگز اور لاہور قلندر میں یہ چیزیں ہیں. سو اگر وہ اگر ریپلیس بھی کرنا ہوگا تو بے دھڑک وہ ریپلیس کریں. سر جلدی سے واٹ از یور پریڈکشن لاہور کراچی؟ میں اس کو پریڈکٹ اس لیے کیونکہ کراچی میں شاید یہ میچ ہونے جا رہا ہے تو کراچی کو میں تھوڑا سا ایڈوانٹیج دوں گا, بینگ اے ہوم ٹیم. اوکے, سو آج کا میچ بھی کانٹے دار ہونے والا ہے, لاہور ورسز کراچی. دیکھنا یہ ہے کہ کون اس کانٹے دار مقابلے کو جیتے گا اور اپنی جگہ بنائے گا پوائنٹس ٹیبل پہ. ہماری جو یہ ٹرانسمیشن ہے یہ جاری رہے گی. تو سائننگ آف فرام PSL کا سلطان.